بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم آپ دیکھ رہے ہیں باخبر روز میں ہوں عبد القدیر غنی نظر ڈالیں گے روز ہیڈ لائنز پر بھارت جنگی جنون میں مبتلا سیز فائر کی مسلسل خلاف ورزی ایک مرتبہ پھر شکر گڑھ سیکٹر پر بلا اشتعال فائرنگ 40 سالہ خاتون شہید 5 شہری زخمی پاک فوج کی بھرپور جوابی کارروائی بھارت کی کئی چوکیاں تباہ بھارتی ہائی کمشنر کی دفتر خارجہ طلبی پاکستان کا بھارتی سفارتی اہلکار سرجیت سنگھ کو 29 اکتوبر تک خاندان کے ہمراہ پاکستان چھوڑنے کا حکم خارجہ کا کہنا ہے کہ بھارتی سفارتی اہلکار کی سرگرمیاں ویانا کنونشن سفارتی آداب کے منافی اسلام آباد ای11 میں پی ٹی آئی کے یوتھ کنونشن پر پولیس کا دھاوا پولیس کا پی ٹی آئی کارکنوں پر لاٹھی چارج اور گرفتاریاں خواتین کارکنوں پر بھی پولیس کا تشدد شاہ محمود قریشی کہتے ہیں حکومت بوکھلاہٹ کا شکار ہے ہمارے پرامن یوتھ کنونشن پر لاٹھی چارج کیا گیا اسد عمر کہتے ہیں حکومت نے غیر آئینی کام کیا پاکستان تحریک انصاف کا کل ملک گیر احتجاج کا اعلان چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کہتے ہیں عامر کی گود میں پلنے والوں کو جمہوریت کا کچھ پتہ نہیں ہے شریف برادران کو 30 سال سے جانتا ہوں لگ رہا تھا کہ ایسی حرکت کریں گے حکومت کے اس اقدام کا بڑا رد عمل آئے گا شہباز شریف کو ایکٹنگ پر ایوارڈ ملنا چاہیے پی ٹی آئی کارکنان پر تشدد ریاستی دہشت گردی ہے پاکستان پیپلز پارٹی رہنما شوکت بسرا کہتے ہیں پی ٹی آئی کارکنوں پر تشدد ضیاء الحق مائنڈ سیٹ کا نتیجہ ہے جماعت اسلامی کے سربراہ سینیٹر سراج الحق کا کہنا ہے کہ حکومت جمہوری تقاضوں پر قدغن نہ لگائے اسی میں بہتری ہے حکومت دہشت گردانہ اقدام بند کرے پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما قمر زمان قائرہ کہتے ہیں کہ پرامن احتجاج کو تشدد کا نشانہ نہ بنایا جائے حکومت طاقت کے ذریعے معاملات نہیں سنبھال سکتی جلسے جلوس کرنا ہر کسی کا آئینی حق ہے پیپلز پارٹی کا پی ٹی آئی کارکنوں کو فوری رہا کرنے کا مطالبہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے پاکستان تحریک انصاف کو دھرنے سے روک دیا جسٹس شوکت عزیز صدیقی کہتے ہیں کہ اسکول بند ہوں گے نہ ہی کنٹینر لگیں گے دھرنے کے لیے پریڈ گراؤنڈ کی جگہ مختص کی گئی ہے احتجاج سب کا حق ہے مگر شہر بند نہیں ہونے دیں گے روز نیوز سے فی الوقت اتنا ہی مزید کسی بھی خبر سے باخبر رہنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ روز ٹی وی .com اور دیکھتے رہیے روز کیونکہ ہمارا ہر لمحہ ہے پاکستان کے لیے